अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमतुज़ ज़ोहरा रदियल्लाहु तन्हा की कनीज़ों, सच्ची हिकायत के दर्स नंबर 53 एपिसोड नंबर 53 में आप सबका इस्तकबाल है। मैं गुजारिश करूंगा अपने उन तमाम भाइयों से, अपनी उन तमाम बहनों से जो अभी अभी हमारे इस दर्स में शामिल हुए हैं, आप अगर हमारे तमाम एपिसोड्स को सुनना चाहते हैं तो YouTube पर हमारे SDI ऑडियो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करने की कोशिश करें। बेल आइकन पर क्लिक करें। हमारी हौसला अफजाई के लिए लाइक, कमेंट और शेयर भी करते रहें। आइए नबी रहमत जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकस पनाह में हदिये गुलामी पेश कर लें। पढ़ें अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हम सच्ची हिकायात के चौथे बाब से खुलफाए राशिदीन रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के ताल्लुक से हिकायात समाअत कर रहे हैं। हिकायत नंबर 150। फैसला। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक यहूदी और एक मुनाफिक में किसी बात को लेकर झगड़ा पैदा हो गया। यहूदी चाहता था कि जिस तरह भी हो मैं इसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में लेकर चलूं। चुनांचे वो कोशिश करके उसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अदालत में ले आया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा वाकया सुनकर फैसला यहूदी के हक में दे दिया। वो मुनाफिक यहूदी से कहने लगा, मैं उमर के पास चलूंगा और उनका फैसला मंजूर करूंगा। यहूदी बोला, अजब उल्टे आदमी हो, कोई बड़ी अदालत से होकर छोटी अदालत में भी जाता है। जब तुम्हारे पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला दे दिया तो अब उमर के पास जाने की क्या जरूरत है। मगर वो मुनाफिक न माना और उस यहूदी को लेकर हजरत उमर फारूक आजम रदियल्लाहु तआला के पास आया और हजरत से फैसला तलब करने लगा। यहूदी बोला, जनाब पहले ये बात सुन लीजिए कि हम इससे पहले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फैसला लेकर आए हैं। उन्होंने फैसला मेरे हक में दिया है, मगर ये शख्स उस फैसले पर मुतमईन नहीं है और यहां आपके पास आ पहुंचा है। हजरत उमर फारूक आजम रदियल्लाहु तआला ने ये बात सुनी तो आपने फरमाया, अच्छा ठहरो, मैं अभी आता हूं और अभी तुम्हारा फैसला किए देता हूं। ये कहकर आप अंदर तशरीफ ले गए। फिर एक तलवार लेकर निकले और उस मुनाफिक की गर्दन पर यह कहते हुए मार दी कि जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला ना माने उसका फैसला ये है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जब ये बात पहुंची तो आपने फरमाया, वाकई उमर की तलवार किसी मोमिन पर नहीं उठती। उसके बाद फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये आयत करीमा नाजिल फरमा दी जिसका मफहूम है, तेरे रब की कसम ये लोग कभी मोमिन नहीं हो सकते जब तक कि तुम्हें या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना हाकिम न माने और तेरा फैसला तस्लीम न करें। सबक। हजरत उमर फारूक आजम रदियल्लाहु तआला का इस बात पर यकीन था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाकिम आला हैं। उनका फैसला ही मोमिन के लिए वाजिबुल अमल है और उनका फैसला तस्लीम न करे वो मुजरिम है। ये भी मालूम हुआ कि हजरत उमर फारूक आजम रदियल्लाहु तआला के अमल की हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तायीद फरमाई और खुद खुदा ने भी तायीद फरमाई। हिकायत नंबर 151। पानी पर हुकूमत। मिस्र का दरियाए नील हर साल सूख जाता था। जब तक एक कुंवारी लड़की की भेंट नहीं लेता था इसी तरह खुश्क रहता था, जारी न होता था। हत्ता कि हजरत उमर फारूक आजम रदियल्लाहु तआला के अहद खिलाफत में मिस्र फतेह हुआ। हजरत
عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ نے سنا کہ دریا خشک ہے۔ آپ نے لوگوں سے پوچھا، ہر سال یہ دریا اسی طرح خشک ہو جاتا ہے؟ لوگوں نے بتایا، ہاں جناب، اسی طرح سوکھ جاتا ہے جب تک کہ ہم ایک کنواری خوبصورت لڑکی اس کی بھیٹ نہ چڑھا دیں۔ یہ جاری نہیں ہوتا۔ گورنر صاحب نے فرمایا کہ ہر سال ایک بے گناہ لڑکی کا ناحق خون اسلام کو منظور نہیں۔ صبر کرو اور دیکھو خدا کو کیا منظور ہے۔ پھر آپ نے اسی وقت ایک چٹھی مدینہ منورہ میں حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف لکھی، جس میں دریائے نیل کے خشک ہو جانے اور ہر سال ایک کنواری لڑکی کے خون کا پورا واقعہ لکھا تھا۔ ان کا یہ خط حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی خدمت میں پہنچا۔ آپ نے کیفیت معلوم کی تو اسی وقت آپ نے ایک خط دریائے نیل کے نام سے اور گورنر صاحب کے نام سے لکھا۔ جو خط دریا کے نام تھا اس کا مضمون یہ تھا، یہ خط اللہ کے بندے عمر بن خطاب کی طرف سے دریائے نیل کے نام ہے۔ اے دریا، اگر تو خدا کے حکم سے بہتا ہے تو ہم اب بھی خدا ہی سے تیرا جاری ہونا مانگتے ہیں۔ اگر تو خود اپنی مرضی سے بہتا ہے اور اپنی ہی مرضی سے رک جاتا ہے تو ہمیں تیری کوئی پرواہ نہیں اور کوئی ضرورت نہیں۔ پھر حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے گورنر مصر کے نام یہ حکم نامہ لکھا کہ بجائے کسی لڑکی کے یہ میرا خط دریا کے اندر خشک ریت میں لے جا کر ڈال دینا۔ امیر المومنین سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کا یہ انوکھا ارشاد سن کر سارے مصر میں دھوم مچ گئی۔ لاکھوں آدمی یہ منظر دیکھنے کو دریا پر جمع ہو گئے۔ مجمع کثیر کے ساتھ گورنر مصر بھی حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کا خط لے کر دریا پر پہنچے۔ پھر دریا کے اندر جا کر فاروق اعظم کا حکم نامہ دریا کو پہنچا کر وہاں سے باہر چلے آئے۔ چند لمحوں کے بعد دریائے نیل خود بخود اس زور و شور سے جاری ہو گیا کہ کبھی بھیٹ لے کر بھی ایسا جاری نہ ہوا تھا۔ ہر سال سے اس سال 6 گز پانی زیادہ اونچا آیا۔ پھر اس دن سے ایسا جاری ہوا کہ آج تک بند ہونے کا نام ہی نہ لیا۔ سبق: فاروق اعظم رضی اللہ عنہ خدا و مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے تابع دار تھے۔ اسی کمال اتباع کا یہ نتیجہ تھا کہ دریا تک آپ کے فرمانبردار تھے۔ آپ کی حکومت پانی پر بھی جاری تھی۔ آج ایک ہم بھی ہیں کہ خدا و رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے منہ موڑ لیا ہے، جس کی وجہ سے یہ پانی سیلاب کی شکل میں ہمیں ہلاک کر رہا ہے۔ حکایت نمبر 152، فقیر صفت بادشاہ۔ بزر جمہر نے حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی خدمت میں اپنا ایک قاصد بھیجا تاکہ وہ دیکھ کر آئے کہ مسلمانوں کے اتنے بڑے جلیل القدر بادشاہ کی صورت و سیرت کیسی ہے۔ چنانچہ وہ قاصد مدینہ منورہ پہنچا تو مسلمانوں سے پوچھنے لگا کہ تمہارا بادشاہ کہاں ہے؟ مسلمانوں نے جواب دیا، وہ ہمارے بادشاہ نہیں بلکہ ہمارے امیر ہیں، ابھی ابھی گھر سے باہر تشریف لے گئے ہیں۔ وہ قاصد بھی پیچھے گیا، کیا دیکھتا ہے حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ ایک جگہ دھوپ میں سو رہے ہیں، درہ سر کے نیچے ہے، پیشانی نورانی سے ایسا پسینہ بہ رہا ہے کہ زمین تر ہو گئی ہے۔ قاصد نے جب یہ حال دیکھا تو اس کے دل پر اس کا بہت بڑا اثر ہوا۔ سوچنے لگا کہ تمام دنیا کے بڑے بڑے بادشاہ جن کی ہیبت سے لرزتے ہیں، تعجب ہے کہ وہ اس فقیرانہ صفت پر ہے۔ پھر عرض کرنے لگا، اے امیر المومنین، آپ نے انصاف کیا، اس وجہ سے بے کھٹک سوئے ہوئے ہیں۔ ہمارا بادشاہ ظلم کرتا ہے، اس لیے خواہ مخواہ پریشان رہتا ہے۔ میں گواہی دیتا ہوں تمہارا دین سچا ہے۔ اگر میں قاصد بن کر نہ آیا ہوتا میں ابھی مسلمان ہو جاتا، مگر میں پھر حاضر ہو کر مسلمان ہوں گا۔ سبق: فاروق اعظم رضی اللہ عنہ باوجود اتنی بڑی بلند شان کے اپنا مزاج زاہدانہ فقیرانہ رکھتے تھے۔ اللہ والوں کی یہی سیرت ہوتی ہے۔ آج کے درس میں بس اتنا ہی، اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
سچی حکایات کے تمام ایپیسوڈز کو سننے کے لیے یوٹیوب پر SDI آڈیو پر ضرور وزٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور SDI آڈیو کو شیئر کریں۔